اخلاق کا زبان، جس نے کہ فرمایا حضور نے منافق کی تین نشانیاں ہیں، جب بولے جھوٹ بولے، وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، کہیں امین بنایا جائے تو غبن کرے اور خیانت کرے. یہ تین چیزیں ہیں. یارڈ سٹک لے کر ناپ لیجیے اپنے معاشرے کو. اس معاشرے میں جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا جھوٹا ہے، جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا وعدہ خلاف ہے. آج آپ کا بادشاہ وہ ہے جو کہتا ہے وعدے وعدے کیا شرط ہوتی ہے، کیا چیز ہوتی ہے، یہ تو صرف جو ہے کہنے کی باتیں ہوتی ہیں. بادشاہ ہے آپ کا، اور میں اس کو برا نہیں کہتا، میں کہتا ہوں اعمالکم اعمالکم. حدیث سنائی تھی آپ کو زید صاحب نے، ہمارے اپنے اعمال ہیں جو ہمارے اوپر جو ہے حکمران بن گئے ہیں. یہ کردار، یہ ہے ہمارا انڈیکس، علامت ہے اس قوم کے کردار کی، جھوٹ اور وعدہ خلافی اور غبن، اربوں کے غبن. اس میں تو ہم انتہا کر گئے. ہماری معیشت کی قبر توڑ دینے والا تو اصل معاملہ جو ہے وہ ہے اربوں کے غبن. اب تو کبھی انگریز کے زمانے میں اگر چند سو چند ہزار کی کچھ ادھر ادھر بات ہو جاتی تھی، طوفان برپا ہو جاتا تھا، کیا ہوا، بہت بڑا اسکینڈل ہو گیا، بہت بڑا. اور اب تو کیا ہے، پھر یہ کہ اربوں ڈالر جو ہیں وہ بینک معاف کر رہے ہیں. اگر کوئی شخص چند ہزار کا مقروض ہو عام آدمی، اس کا گھر کرتی کرا دیا جائے گا یا اس کے سامان کرتی کرا دیا جائے گا، اور اربوں ڈالر معاف ہو رہے ہیں. یہ جینے کے لچھن تو نہیں. کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ ڈو یو ہیو اے رائٹ ٹو بی اے فری نیشن؟ میرے نزدیک تو نہیں ہے. ہمارا جواز تو ختم ہو چکا ہے. ہم آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ تھے، اینڈ فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو وی آر فیلڈ اسٹیٹ. آئیڈیالوجی وہ کہاں ہے؟ کہیں بھی نہیں ہے. ہم تو کسی وطنیت کی بنیاد پر تو قائم نہیں ہوئے تھے، بلکہ وطنیت کی تو نفی کر کے پاکستان بنا تھا. ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے.